السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد، آج 17 رمضان المبارک غزوة بدر کی مناسبت سے مسجد فتح اللہ بیگ میں ایک شہداء بدر کی یاد میں یہ مجلس سالہ سال سے منعقد ہوتی آ رہی ہے. اس کے روح رواں محترم جناب اقبال صاحب یہاں پر تشریف فرما ہیں، یہ بڑے خلوص اور عقیدت سے اس کا اہتمام فرماتے ہیں، اور سارے ہی حاضرین شرکا اس میں نہایت عقیدت سے شرکت کر کے دین و دنیا اور روحانیت کے اعتبار سے اپنے آپ کو مستفید کرتے ہیں. اللہ رب العزت اس مجلس میں خیر و برکت عطا فرمائے، اس کے قائم کرنے والوں کے گھر میں، ان کے عمر و اقبال میں، ان کے اہل و عیال میں اللہ تعالیٰ خیر و برکت عطا فرمائے. دین دنیا زمین اور اللہ تعالیٰ آسمان سے ان کے لیے برکتیں اور ترقی کا سامان عطا فرمائے. ہمارے جامعہ نظامیہ کے بزرگ عالم دین، جہاں تک مجھے میری ناقص معلومات ہیں، حضرت مولانا خورشید علی مظہری رحمۃ اللہ علیہ اس مجلس کا اہتمام فرماتے، گویا ایک معنی میں وہی اس کے بانی ہیں. تو حضرت کے لیے، ہم حضرت کی روح پرفتوح کے لیے ہم اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کروٹوں کروٹوں رحمتیں اور برکتیں ان کی خبر پر نازل فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمدللہ رب العالمین. حیدرآباد فرخندہ بنیاد کے محلے یاقوت پورہ اسٹیشن میں واقع مسجد فتح اللہ بیگ صاحب رحمۃ اللہ علیہ میں گزشتہ 40 سال سے شرکاء بدر اور اصحاب بدر کی مناسبت سے ایک دعائیہ اور معلوماتی اجتماع منعقد ہوتا ہے، جس میں اہل ملک، اہل بستی، اہل محلہ کثیر تعداد میں شریک ہوتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان عزم و ہمت اور حوصلے کو یاد کرتے ہیں جو آج سے 1400 سال پہلے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو انہوں عطا فرمایا تھا. یہ مبارک اجتماع اتحاد کا اجتماع ہے، محبت کا اجتماع ہے، وہ خلوص کا اجتماع ہے. اس میں ان قربانیوں کو یاد کیا جاتا ہے جو اللہ کے ان پیارے بندوں نے اللہ کی راہ میں دیا تھا. اس تاریخ کو یاد کرنا اور صبر و حوصلے کے ساتھ زندگی گزارنا، زندگی میں آنے والی مصیبتوں کا مقابلہ کرنا، یہ اس دعائیہ اجتماع اور جنگ بدر کا پیغام ہے. اللہ تبارک و تعالی اس مجلس کا اور دعائیہ محفل کا اہتمام کرنے والے علی جناب مرزا اقبال بیگ صاحب، نقشبندی، قادری مجددی اور ان کے خاندان کے بچے بچے کو جزائے خیر عطا فرمائے. یہ ہم کو ان جیالے لوگوں کی اور ان کی قربانیوں کی یاد دلاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں، اقبال میں ترقی عطا فرمائے. یہ پیغام آپ سے پیش کرتے ہوئے میں رخصت ہوتا ہوں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. مسلم بن ابي يوسف بن سعود بن اثاثه، مسعود بن ربيعه بن سعود بن عمير، معذب بن عوف، معمر بن الحارث، معموم بن يزيد، المقداد بن الاسود، مهجر بن نيلاد، البشير بن عبد المنذر، المحضر بن زياد، محرز بن عامر، محمد بن سلمه، مسعود بن اوس، مسعود بن خلاد، مسعود بن سعد، مسعود بن عبد سعد، معاذ بن جبل، معاذ بن الحارث، معاذ بن السلمه، معاذ بن عمرو بن الجموح، معاذ بن معبد بن الحارث، معبد بن عمرو، المليل بن بغداد، المنذر بن النعمان بن عمرو، النعمان بن عبيده بن عمرو، النعمان بن ابي خدمه، النعمان بن عصر اهي، حرب الهادي من المهاجرين، هاني بن نياز، بلال بن معلل، قبيل بن برد، حرب الوافي، وهب بن سعد الوافي، وافد بن عبيد الله، وهب بن ابي سرح. الله الخالق البارئ المصور له الاسماء.